ضلع بونیر کے انتہائی خوبصورت پہاڑی چوٹی ڈاک سرکو سرقلہ سے براستہ گانشال سیاحتی سڑک پر کام جاری ہے. یہ سڑک سیاحت کو ترقی دینے کے لیے 40 کروڑ روپے کی لاگت سے منظور ہوئی تھی. سڑک کی کل لمبائی 7 کلومیٹر جبکہ چوڑائی 24 فٹ ہوگی. آئندہ ماہ اس پر تھرکول ڈالی جائے گی. اب سڑک حاضہ پر مرمتی کام جاری ہے. اس سڑک سے مستقبل میں 3 اضلاع یعنی سوات، بونیر اور شانگلہ کنیکٹ ہو سکیں گے، جس سے اس 3 اضلاع کے سیاحتی مقامات تک رسائی ممکن ہو سکے گی اور اس علاقے کے لوگوں کو روزگار کے مواقع میسر آئیں گے. یاد رہے کہ بونیر، چغزیا اور شانگلہ سوات کے پہاڑی مقامات انتہائی خوبصورت ہے. ان مقامات تک سڑکوں کی تعمیر انتہائی ضروری ہے تاکہ سیاح آسانی سے ان فلک بوس چوٹیوں تک پہنچ سکے اور ان مناظر فطرت سے لطف اندوز ہو سکے.